السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آپ دیکھ سکتے ہیں ہم مسجد حرام میں اور آج جمعرات کا دن ہے. جمعہ شروع ہو چکا ہے یعنی کہ 12 بج گئے. 12 بجے کے بعد کے مناظر ہیں. یہ صفائی ہو رہی ہے ماشاء اللہ سے. یہ دیکھیں ماشاء اللہ. اللہ سے دعا کریں اللہ تعالی ہمیں بھی اپنے گھر کی خدمت کے لیے چن لے. اللہ تعالی ہم سے بھی اپنے دین کا کام لے. اللہ تعالی حرمین شریفین کی حفاظت فرمائے, مکہ مدینہ کی حفاظت فرمائے اور جو اس کو مینٹین کر رہے ہیں اللہ تعالی ان کی حفاظت فرمائے, ان کی اس اعمال کو قبول شرف قبولیت بخشے, ان کو تا سلامت آباد رکھے اور جنت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑوس نصیب فرمائے. سامنے دیکھ سکتے ہیں وہ بھائی بھی ماشاءاللہ سے صفائی کر رہے ہیں. مشینیں آئی ہوئی ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ پاک شاہ سلمان کو کی حفاظت فرمائے, ان کے درجات بلند فرمائے. اللہ تعالیٰ ان کا خاتمہ بالخیر فرمائے. یہ دیکھیں بانڈی انہوں نے کھینچی ہوئی ہے تاکہ کوئی اندر داخل نہ ہو اور خوب اچھے سے صفائی کا انتظام ہے. یہ مشین ان کو ادھر لے جا رہی ہے. اچھا خود ہی مشین کو ہینڈل کر رہے ہیں اور خود ہی صفائی کر رہے ہیں ماشاء اللہ. آپ دیکھ سکتے ہیں مشین کو خود ہی ہینڈل کر رہے ہیں. یہ دیکھیں یہ دیکھیں. السلام علیکم. من اين انت؟ کہاں سے تعلق ہے؟ پاکستان؟ انڈیا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ انڈیا سے ہی ہے بھائی ماشاء اللہ. خدمت کر رہے ہیں حرمین کی ماشاء اللہ. اللہ ان کو سلامت رکھے, اللہ ان کی نیکی قبول فرمائے.